الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. احباب ذوالقار، آج کا موضوع نماز کی شرائط. احباب ذوالقار، نماز کی چھ شرائط ہیں. نماز کی پہلی شرط طہارت. طہارت سے مراد نمازی کا بدن، نمازی کا لباس، اور جس جگہ پر نماز ادا کر رہا ہے وہ ساری جگہ پاک ہو. ستر عورت، یہ نماز کی دوسری شرط ہے. مرد کے لیے ناف کے سے لے کر گھٹنوں سمیت تک اور عورت کا پورا بدن ہی یہ ستر عورت ہے، جس کا ڈانپنا یہ نماز میں ضروری ہے. نماز کی تیسری شرط استقبال قبلہ، یعنی قبلہ کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرنا، یہ بھی نماز کی شرط ہے. نماز کی چوتھی شرط وہ ہے وقت کا پایا جانا، یعنی جب وقت شروع ہونے سے لے کر اس کے وقت کے آخر تک اگر کوئی بندہ نماز اس میں ادا کرے تو نماز ادا کہلائے گی، مگر نہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ نماز قضا ہو جاتی ہے. اور آج کل کیلنڈر وغیرہ ملتے ہیں اوقات کے لحاظ سے، تو وقت بھی نماز کی شرط ہے. اسی طرح نماز کی پانچویں شرط ہے، وہ نیت ہے. نیت یہ دل کے پکے ارادے کا نام ہے، اور زبان سے نیت کرنا ضروری نہیں، البتہ دل میں نیت حاضر ہونا یہ زیادہ بہتر ہے، اور زبان سے بھی نیت کر لینا یہ بھی بہتر ہے. تو اس طرح نیت بھی نماز کا حصہ ہے، یعنی نماز میں شرط ہے. نماز کی چھٹی شرط، اس کو کہتے ہیں تکبیر تحریمہ، یعنی نماز کے لیے جو پہلی تکبیر کہی جاتی ہے اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں، اور یہ بھی نماز کی شرط ہے. آج ہم نے نماز کی چھ شرائط بیان کی گئی. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ بے کس پناہ میں دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ ان چھ شرائط کو سننے کے بعد سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. واقعی دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین.